إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون اس سورة اعراف کی آیت نمبر 96 ہے جس میں اللہ رب العالمین نے رزق سے محرومی کے اسباب بیان کیے ہیں۔ آج وقت کا بڑا اہم مسئلہ بنا ہوا ہے رزق سے محرومی اور رزق کی بے برکتی، یہ دو چیزیں ہر آدمی پریشان سے، اور اسی چیز سے عاجز آ کر کے انسان تعویذ اور دیگر شرکی اعمال اپناتا ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ ہمارا کاروبار بہت چل رہا تھا، اچانک ہمارا کاروبار ختم ہو گیا، اب وہ سوچنے لگتا ہے اور شیطان اس کو کھینچتا ہی جاتا ہے، سوچنے اس کو مشغول کرتا رہتا ہے۔ آخر میں شیطان یہ اس کے ذہن بار ڈالتا ہے کہ کسی نے تمہارے اوپر جادو کر دیا۔ بس اب یہی سو آدمی دین ایمان عقیدہ اگر ظلم یقین ہے تو سب کچھ چھوڑ دیتا ہے، سب ہی چیزوں کو نظر انداز کر دیتا ہے، اور اب کسی ایسے انسان کی تلاش ہوتی ہے جس کے بارے میں سمجھتا ہے کالا علم یہ ختم کر دے گا، اس میں مال دولت بہت ساری چیزیں انسان دینے لگتا ہے۔ لیکن مشکل یہ ہے کہ یہی حالت بے برکتی کی ہوتی ہے، انسان دیکھتا ہے آمدنی تو بڑی معقول ہو رہی ہے، کاروبار چل رہا ہے، لیکن قرضہ ہم نے جو لے لیا انہیں اترتا کرتا ادا نہیں ہو رہا، بے برکتی۔ یہ دو چیزیں ایسی ہیں، رزق سے محرومی، رزق میں بے برکت سے محرومی یعنی بے برکتی ہونا، ان تمام چیزوں میں انسان پریشان ہو کر کے بہت کچھ تو سوچ ڈالتا ہے۔ ہم نے کہا کہ بالکل شرکیہ اعمال بھی کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، اور لوگ بتا دیتے ہیں کہ کسی نے کچھ کر دیا ہے، تعویذ گنڈے اور جادوگروں کائنوں ہر ایک سے وہ فائدہ اٹھانے لگتا ہے، اپنی مصیبت کو دور کرنے کی کوشش کرنے لگتا ہے۔ یہی مشکل ہے کہ مشکل یہ ایک انسان اپنے حالات اور معاملات پر غور نہیں کرتا، اپنے اعمال کا محاسبہ نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ما اصابکم من مصیبت، تمہیں کوئی مصیبت اور تکلیف نہیں پہنچتی مگر اسی وقت جب تم نے کوئی غلطی۔ اس لیے ان تمام چیزوں کے پیچھے پڑنے کے پہلے انسان کو چاہیے کہ اگر اس کے اوپر کوئی آفت کوئی بلا آ رہی ہے،
چلتا ہوا کاروبار ختم ہو رہا ہے، برکت نہیں ہو رہی ہے، پریشانیاں ہیں، تو انسان کو سب سے پہلے اپنے اعمال کا محاسبہ کرنا چاہیے، اپنے اعمال پر اس کی نگاہ ہونی چاہیے، غور و فکر کرے ہم سے کوئی غلطی تو نہیں ہو رہی ہے، ہم سے کوئی نافرمانی تو نہیں ہو رہی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کوئی مصیبت تمہارے اوپر نہیں آتی مگر اسی وقت جب تم نے کچھ غلطی کی ہو، کوتاہی تم نے کیا۔ تو قرآن حدیث اپنا محاسبہ کر لینے کے بعد آدمی کو چاہیے کہ پہلے شرعی نقطۂ نظر سے دیکھے کہ آخر اس کے کیا اسباب ہیں۔ تو بہت سارے اسباب ہیں جن میں سے ایک سبب ہم نے یہ آج بیان کرنے کے لیے ارادہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ ہم کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، وہ یہ ہے کہ سب سے زیادہ رزق سے محرومی اور رزق کی برکت سے، رزق میں بے برکتی کا سبب جو ہوتا ہے وہ اللہ اس کے رسول کی نافرمانی ہوتی ہے۔ اللہ اس کے رسول کی نافرمانی، آپ اپنے گناہ یا بندے کے گناہ جو ہوتے ہیں اسی بندے کے گناہ اور اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کی وجہ سے یا تو اللہ تعالیٰ اس کو رزق سے محروم کر دیتے ہیں اور یا تو رزق سے برکت اٹھا لیتے ہیں۔ گویا کہ ہمارے اپنے گناہ اور بندوں کے اپنے کرتوت اور اپنے سیاہکاریاں، اللہ اس رسول کی نافرمانیاں جو ہوتی ہیں وہی انسان کے لیے مصیبت بنتی ہیں اور وہی رزق سے محرومی کا سبب بن جایا کرتی ہے۔ اسی لیے امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل، امام ابن حبان، امام حاکم رحمہم اللہ، ان تمام محدثین نے حضرت ثوبان مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث نقل کیا کہ جس میں نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ان الرجل لیحرم الرزق بالذنب یصیبها او کما قال علیہ السلام۔ آپ نے بالکل واضح کر دیا، آپ نے فرمایا ان الرجل آدمی لَيُحْرَمُ مِنَ الرِّزْقِ، آدمی رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے، اللہ تعالی بندے سے رزق چھین لیتا ہے، روزگار ختم کر دیتا ہے، روزی روٹی بند کر دیتا ہے۔ کیوں؟ بِالذَّنْبِ يُصِيبُهُ، وہ کوئی گناہ کرتا ہے، اس گناہ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کی رزق کو اس سے چھین لیتا ہے۔ یہ اصل میں سبب ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر حدیث کے اندر بیان فرما دیا، اس لیے انسان کو جب اللہ تعالیٰ رزق سے نوازتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ یہ ہمارا رزق، ہماری خوشحالی باقی رہے، اسے دو چیزیں کرنا ضروری ہے۔ نمبر ایک، اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بنے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے، بلکہ پہلے جتنی نیکیاں کر رہا تھا خوشحالی میں اور اللہ تعالیٰ کے لیے نیک اعمال کرے اور اجر و ثواب ادا کرے، یہی شکر گزاری۔ لیکن اکثر لوگ یہیں سے پھسل جاتے ہیں۔ وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ، اللہ فرماتے ہیں اگر ہم اپنے بندوں کے لیے رزق کشادہ کر دیتے ہیں تو سرکشی کرنے لگتے ہیں، وہ برائیاں کرنے لگتے۔ اب دینداری کے حدود میں رہ کر کے سمجھتے ہیں کہ ہماری سوسائٹی میں ہمارا کوئی مقام و مرتبہ نہیں رہے، اس لیے دین کو چھوڑنا، طرح طرح کے منکرات کا اپنانا، اب سمجھتے ہیں ہمارے یہ معیار زندگی ہیں، یہیں سے انسان نقصان اٹھاتا۔ تو پہلی چیز ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کا، پہلی چیز ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے، لیکن شکر کی بجائے انسان سرکشی پر آمادہ، دین سے اٹھ جاتا ہے۔
नंबर दो, उसे चाहिए कि अपने आप को गुनाहों और बुराइयों से बचाए, अल्लाह ताला को नाराज ना करे। चूंकि अल्लाह